अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन। बुलूगुल मराम से आज हमारे सबक का आगाज़ होगा किताबुल हज, और किताबुल हज का ये दूसरा सबक है। इससे कबल सबक में हज के बारे में हमने चंद बुनियादी बातें बयान की थीं, जिनमें से नंबर एक, हज का लुग़वी और इस्तिलाही माना, यानी हज की तारीफ क्या है, हज लफ्ज़ का माना क्या है, और इसके साथ साथ हज जो है ये एक जामे इबादत है। इस एक इबादत में बहुत सारी इबादात जमा हो जाती हैं। अब वो कौन कौन सी इबादात हैं जो इसके अंदर जमा हो जाती हैं, वो तफसील से हमने बयान की थी। तो आज हम बाकायदा अपने सबक का आगाज़ करेंगे। तो पहला बाब है बाब फजलिही व बयानी मन फुरिद अलैहि। हज की फजीलत का बयान और उस शख्स का बयान जिस पर हज फर्ज होता है। तो अब हज किस पर फर्ज होता है, इसकी तफसील भी पिछले हमारे सबक में गुजर चुकी है। तो हज की फजीलत जो है वो आज हम इंशाअल्लाह बयान करेंगे। तो हज बेशुमार दीनी और दुनियावी और उखरवी फ़ज़ाइल और मनाफ़े पर मुश्तमिल एक इबादत है। चुनाचे अल्लाह ताला ने सूरह हज में आयत नंबर 28 में इरशाद फरमाया, लियशहदू मनाफ़िअ लहुम वयज़्कुरुस्मल्लाहि फ़ी अय्यामिन मअलूमात अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, ताकि वो अपने बहुत से फ़ायदों में हाजिर हों और चंद मालूम दिनों में इन पालतू चुपायों जानवरों पर अल्लाह का नाम जिक्र करें जो उसने उन्हें दिए। गर्ज हज जहाँ इबादत और अल्लाह का जिक्र है, वहीं इसमें लोगों के बेशुमार फ़ायदे भी हैं। उन फ़ायदों में से मसलन जब हज में लोग जमा होते हैं तो दुनिया भर से लोग आए होते हैं, मुख्तलिफ ममालिक के लोग आए होते हैं। तो इतने बड़े इज्तिमा में एक दूसरे से तारुफ होता है, जान पहचान हासिल होती है, हाल अहवाल मालूम होते हैं। नंबर दो, एक दूसरे के साथ उल्फत व मोहब्बत पैदा होती है। फिर नंबर तीन, मुआशी लिहाज से फ़ायदा है कि मुसलमानों की बाहमी तिजारत को फ़रोग़ मिलता है। और नंबर चार, उम्मत मुस्लिमा का एक दूसरे की मसनूआत से, चीज़ों से खरीद व फरोख्त के ज़रिए मुस्तफ़ीद होना और एक इस्लामी मुल्क की मसनूआत का सारे आलम इस्लाम में फैलना, ये मुआशी बहुत बड़ा फ़ायदा है, इक्तिसादी फ़ायदा है। और नंबर पाँच ये कि गरीबों और फ़कीरों को सदक़ात, अतियात और कुर्बानियों का गोश्त मिलता है। इसलिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लियशहदू मनाफ़िअ लहुम, ताकि वो अपने बहुत से फ़ायदों को हाज़िर हों। तो हज का सबसे बड़ा फ़ायदा वो ये है कि रोज़े क़यामत की याद दहानी है। हज रोज़े क़यामत की याद दिलाता है, मैदान महशर की याद दिलाता है कि एक दिन वो आएगा जब तमाम लोग अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे। जैसा कि आज पूरी दुनिया से सिर्फ मुसलमान जमा हुए हैं, लेकिन उस दिन मुसलमान हो या गैर मुसलमान हो, मुस्लिम गैर मुस्लिम, मुस्लिम नॉन मुस्लिम, सब के सब अल्लाह की बारगाह में मैदान महशर में जमा होंगे। तो हज से रोज़े क़यामत की याद दहानी होती है कि सब के सब लोग एक ही रंग के लिबास में, एक ही हुलिया और हैत के साथ अल्हम्दुलिल्लाह तो एक ही हुलिया में और एक ही हैत के साथ एक ही जगह यकजा खड़े होते हैं और एक ही इबादत में मशगूल और अपने खालिक परवरदिगार के आगे आजिज़ी व तज़र्रो कर रहे होते हैं।
बिला शुबा ये सब कुछ रोज़ क़यामत की याद दिलाता है। तो इसलिए हज में बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो ये फ़वाइद भी और इससे कबल जो दर्स में सबक में फ़वाइद ज़िक्र किए गए थे, इन सब को मिला लें तो ये जो कहा जाता है कि हज जो है कसीरुल फ़वाइद एक इबादत है, बल्कि जामिउल इबादात है। तो ये बात बेजा नहीं है, इसमें कोई मुबालगा नहीं है। आते हैं पहली रिवायत की तरफ। पहली रिवायत है अन अबी हुरैरता रज़ी अल्लाहु अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल उम्रतु इलल उम्रति कफ़ारतुन लिमा बैनहुमा वल हज्जुल मबरूर लैस लहु जज़ाउन इल्लल जन्नह मुत्तफ़क़ुन अलैह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, एक उम्रा दूसरे उम्रे तक, उनके दरमियानी अरसा के सगीरा गुनाहों का कुफारा है, और हज मबरूर का बदला सिवाय जन्नत के और कुछ नहीं। हज मबरूर का बदला सिवाय जन्नत के और कुछ नहीं। इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया है। तो अब इस हदीस में हज और उम्रा की फजीलत बयान की गई है। हज और उम्रा की फजीलत इसके अंदर बयान की गई है। हज का माना तो वो पिछले सबक में बयान हुआ था कि हज का माना होता कस्द करना, इरादा करना। और जो उम्रा लफ्ज है ना, तो उम्रा लफ्ज के दो मानी हैं। एक माना है जियारत करना और दूसरा माना है आबाद करना। तो जो बंदा उम्रा करने के लिए जाता है तो बैतुल्लाह की जियारत करता है और फिर वो बैतुल्लाह को आबाद भी करता है। और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने दौरे खिलाफत में ये ऐलान किया था कि लोग हज तमत्तो नहीं करेंगे। हज तमत्तो यही होती है कि उसमें हज भी होता है और साथ उम्रा भी होता है, तो दोनों इबादत की जाती हैं। तो उनके पेश नज़र यही बात थी कि लोग हज और उम्रा करके चले जाते हैं और फिर साल भर जो हरम है, जो काबतुल्लाह है, ये बेआबाद सा रहता है। तो लिहाजा लोग हज करें और चले जाएं और फिर साल में गाहे गाहे उम्रा करने के लिए वो आते रहें, ताकि जो हरम है, जो काबतुल्लाह है, ये आबाद रहे। तो बहरहाल उम्रा के दो मानी हैं, लफ्ज उम्रा के दो मानी हैं। एक है जियारत करना और दूसरा है आबाद करना। तो अब इसमें अल हज्जुल मबरूर लैस लहु जज़ाउन, यानी हज मबरूर करने से बंदे को अपना मतलूब यानी निजात, जहन्नम से छुटकारा और जन्नत में दाखिला मिल जाता है। तब फिर हज और उम्रा के माल में ये फर्क हुआ कि इंजाम में ये फर्क हुआ कि उम्रा करने से नागवार बातों से निजात मिलती है और वो गुनाह और उनके आसार यानी आकाब व अजाब है, जबकि हज करने से मतलूब व मरगूब और मकसूद मिल जाता है और वो जन्नत है। बहरहाल हदीस में ये बात बयान की गई है कि जब आदमी एक के बाद दूसरा उम्रा करता है तो इन दोनों के दरमियानी औकात के गुनाहों को माफ कर दिया जाता है और हज मबरूर की जजा और इसका बदला और सवाब अल्लाह के नज़दीक, अल्लाह के यहाँ वो जन्नत ही है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि हज मबरूर कौन सा होगा, हज मबरूर की क्या अलामात है, कैसे पता चलेगा कि ये हज मबरूर है, या फिर यूं कह लीजिए कि वो कौन कौन से काम है जिनको इंसान करे तो फिर उसका हज हज मबरूर बन जाए। ये बहुत बुनियादी और अहम बात है। जैसे कोई भी मुसलमान हज की तैयारी करता है तो वो अपने एहराम की फिक्र करता है, खाने पीने की फिक्र करता है, सवारी की फिक्र करता है, रिहाइश की फिक्र करता है।
تو یہ ساری چیزیں ہیں جو انسان ان کی فکر کرتا ہے. تو ایک مسلمان کو، ایک حاجی کو سب سے بڑی فکر جو ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ میری حج حج مبرور بن جائے. لہذا حج مبرور کی کچھ شروط ہے، کچھ شرائط ہیں. اور شرط کہتے ہیں وہ کام جس کو اصل کام سے پہلے کرنا ضروری ہوتا ہے. اگر وہ کام نہ کیا جائے تو اصل کام نہیں ہوتا. مثال کے طور پر نماز کے لیے وضو شرط ہے، تو لہذا وضو جو ہے نماز سے پہلے ہی کیا جائے گا. لیکن اگر کوئی شخص وضو نہ کرے اور نماز بڑے اہتمام سے پڑھے، خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھے، ٹھہراؤ کے ساتھ پڑھے، سکون کے ساتھ پڑھے، لمبا قیام، لمبے رکوع اور سجدے کرے، بھلے وہ کتنی بھی محبت سے، عاجزی سے، حضور قلبی سے نماز پڑھے، لیکن اس کی نماز ہوگی نہیں. چونکہ اس نے نماز کی ایک بنیادی شرط پوری نہیں کی، اور وہ ہے وضو. تو اس کا مطلب وضو کرنا لازم ہے. ایسے ہی اب جو بندہ چاہتا ہے اس کا حج حج مبرور ہو، تو اس پر لازم ہے، اس پر فرض ہے، وہ کیا کرے؟ وہ ان شرائط کو وہ دھیان سے سنے جو ابھی ہم بیان کرنے لگے ہیں، تاکہ وہ ان کو ملحوظ رکھے، ان کاموں کو حج سے پہلے کرے، اور حج کے دوران ان پر پوری نگاہ رکھے، اور ان کاموں میں سے کوئی کام اس سے ہونے نہ پائے، تاکہ اس کا حج حج مبرور بن جائے اور پھر وہ جنت کا مستحق بن جائے. اور یہ اس خوشخبری میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے کہ الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، کہ حج مبرور کی جزا اور بدلہ اور ثواب وہ جنت ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو پھر جنت عطا کر دے. تو حج مبرور کی شرائط ہے. تو پہلے یہ جان لیجئے کہ مبرور سے کیا مراد ہے. مبرور لفظ بنا بر سے، مبرور سے مراد بر یعنی نیکی والا حج ہے. کوئی حج کیسے مبرور بنتا ہے، اس کی شروط خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں. وہ یہ، پہلی شرط یہ ہے کہ حج خالص وہ اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کے لیے ہو، یعنی وہ شہرت اور عزت و وجاہت کے حصول کے لیے نہ ہو. بہت سارے لوگ ہیں وہ تو خالص اللہ کے لیے حج کرتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ ہیں وہ اس لیے حج کرتے ہیں تاکہ میں حاجی بن جاؤں، تاکہ لوگ کہیں کہ بھی میں نے حج کر لیا ہے. یا پھر بعض لوگ اس لیے حج کرتے ہیں، یار فلاں بھی حج کر آیا، فلاں بھی حج کر آیا، لیکن میں نے نہیں حج کیا. لوگ کہیں گے یار تمہارا اتنا بڑا کاروبار ہے، اور اتنے مالدار تم ہو، اتنے بڑے تم چودھری ہو، اتنی تمہاری زمینیں جائیداد وغیرہ وغیرہ ہے، لیکن تم نے حج ہی نہیں کیا، تو یار میں بھی حج کر آتا ہوں. تو اب یہ جو سوچ اور فکر ہے نا، یہ درست نہیں ہے. حج کس کے لیے کرنا ہے؟ اللہ کے لیے کرنا ہے، اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے، نہ کہ اپنے نام کے ساتھ حاجی لکھوانے کے لیے، نہ کہ نمود و نمائش کے لیے حج کرنا ہے. تو پہلی شرط یہ ہے کہ حج خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. اور دوسری شرط یہ ہے کہ حج حلال مال سے ہو، کہ حرام مال سے کیا جانے والا حج کبھی بھی وہ مبرور نہیں ہو سکتا، وہ کبھی بھی حج مبرور نہیں کہلا سکتا. تو اس کا مطلب حاجی جو ہے وہ جب حج کے لیے پیسے جمع کرتا ہے، پیسے جوڑتا ہے، لہذا اس کو خیال کرنا پڑے گا کہ میں پیسے کما کیسے رہا ہوں. اگر اس کا ذریعہ حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے، وہ حرام ذریعہ ہے، وہ رشوت ہے، وہ ملاوٹ ہے، دھوکہ ہے، فراڈ ہے، غلط بیانی ہے، غلط کام کاج کاروبار ہے، تو اب ایسے پیسے جمع کیے اور ان سے کوئی حج کرتا ہے تو اس کا حج تو حج مبرور نہیں ہوگا. ہاں وہ جائے گا اور حج کے اجتماع میں شامل ہوگا، وہ طواف بھی کرے گا، سعی بھی کرے گا، وقوف عرفات بھی کرے گا، وہ قربانی بھی کرے گا، سر بھی سارا کچھ ہی کرے گا. لیکن مسئلہ تو ثواب سے ہے نا، اجر سے ہے نا، اللہ کی رضا اور خوشنودی سے ہے نا. کیا وہ بھی اسے ملے گی کہ نہیں ملے گی؟ اور وہ کب ملے گی؟ جب اس کا حج حج مبرور ہو جائے گا. اور حج مبرور کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ نیکی والا حج، وہ مطلب کہ سارے گناہوں کو چھوڑ دے گا وہ، اور وہ نیکی والا حج کرے گا.
تو وہ ہے حج مبرور۔ تو بہرحال رزق جو ہے، مال جو ہے، وہ حلال ہونا چاہیے۔ تو اس سے یہ بھی پتا چلا کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم حج کریں تو حج ہمیں کیا کر دے گا؟ گناہوں سے پاک کرے گا، ہمارے کام کاج، کاروبار کو، رزق کو، روٹی کو وہ پاک کرے گا۔ چونکہ ہم نے حج کرنا ہے تو حج کی شرط کیا ہے؟ مال اور وہ اخراجات، وہ زاد راہ، وہ حلال پیسوں سے ہونا چاہیے۔ لہذا پھر ہم حلال کمائیں گے، حلال کھائیں گے، حلال پیسوں سے ہی وہ جناب ویزا، پاسپورٹ، ٹکٹ، ہوٹل، سارے خرچے حلال سے کریں گے۔ پھر ہم کسی شخص کو دھوکہ نہیں دیں گے، رشوت نہیں لیں گے، فراڈ نہیں لگائیں گے، ظلم و زیادتی نہیں کریں گے، کسی کے پیسے پر قبضہ نہیں کریں گے، زمین پر قبضہ نہیں کریں گے۔ تو تبھی جا کر ہمارا مال پاک ہوگا نا۔ اور اگر مال پاک نہیں ہے تو ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک بندہ لمبا سفر کرتا ہے، لمبے سفر کی وجہ سے اس کا سر گرد آلود ہے، اور وہ اللہ سے پکارتا ہے یا رب یا رب یا رب۔ تو پھر جب وہ پکارتا ہے، دعا کرتا ہے، تو اس کو جواب دیا جاتا ہے کہ مطعمو کا حرام، ملبسو کا حرام، غزیہ بالحرام فانا یستجاب لذالک، کہ تیرا لباس حرام کا ہے تو تیرا کھانا پینا حرام کا ہے، تو پھر تیری دعا کیسے قبول کی جائے؟ یعنی اب تو جو دعا کر رہا ہے، دعا کیسے قبول کی جائے؟ اس سے پہلے تو حرام تو نے کھایا، حرام سے تیرا جسم بنا، حرام کا تو نے لباس پہنا۔ اور شارحین حدیث نے، مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے مراد حاجی ہے۔ تو اس کا مطلب ایک حاجی اگر رزق حرام کے ذریعے سے وہ بیت اللہ میں پہنچ بھی جاتا ہے اور پھر اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، دعا مانگتا ہے، بھلے اب وہ دوران طواف دعا مانگ رہا ہے، کعبۃ اللہ کی دیواروں سے چمٹا ہوا ہے، کعبۃ اللہ کے غلاف سے چمٹا ہوا ہے، دروازے سے چمٹا ہوا ہے، وہ حجر اسود کے پاس کھڑا ہے، بھلے وہ خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو گیا ہے، خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھنے کا موقع مل گیا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جاتے ہیں، خاص طور پر حکومتی ارکان جو ہوتے ہیں، وزیر مشیر جو ہوتے ہیں، صدور اور وزراء اعظم وغیرہ جو ہوتے ہیں، یہ لوگ جاتے ہیں، انہیں موقع ملتا ہے۔ لیکن کوئی بندہ کہیں بھی ہو، لیکن اگر اس کا مال، اگر اس کا رزق حلال نہیں تھا، تو اب وہ رزق حرام تھا، تو اس کا حج مقبول نہیں ہوگا، اس کی دعا رد کر دی جائے گی، اس کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ تو اس لیے پھر یہ تو گویا کہ ایک سیاحت ہی ہوئی، آنا جانا ہی ہوا، مشقت ہی ہوئی، تو لیکن اسے ملنے والا کچھ نہیں۔ اب وہ چاہتا ہے اگر اس کا حج مبرور بن جائے تو پھر اس کو خیال کرنا پڑے گا کہ وہ اپنا مال جو ہے وہ حلال طریقے سے کمائے۔ اور تیسری شرط یہ ہے کہ آدمی حج کے مناسک اور اس کے واجبات خود ادا کرے۔ لہذا اگر کسی نے مثلا اپنی جگہ کسی دوسرے کو رمی کرنے بھیج دیا تو اس کا یہ حج مبرور نہ کہلائے۔ یہ جو بات ہے، یہ بات شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہم اللہ نے یہ بات کہی ہے، یعنی کہ سارے ارکان اس کو خود ہی ادا کرنے ہیں، تو سارے کام خود کرے گا تو حج مبرور بنے گا۔ اور چوتھی شرط یہ ہے کہ آدمی اپنے حج کے دوران ممنوع افعال سے اجتناب کرے، یعنی جن کاموں سے منع کیا ہے تو وہ ان سے بچے، ان کو نہ کرے۔ اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا وہ ارشاد ہے جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 197 میں اللہ پاک نے ذکر کیا، فرمایا فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ، پھر جو ان میں حج فرض کر لے تو حج کے دوران نہ کوئی شہوانی فعل ہو، اور نہ کوئی نافرمانی، اور نہ کوئی جھگڑا۔ یعنی اگر بندہ حج کے لیے احرام باندھ چکا ہے تو پھر اس دوران میں کوئی شہوانی فعل نہیں ہونا چاہیے۔ اب رفثہ کیا ہے؟ مطلب کوئی ایسا خیال جس میں عورتوں کی طرف بندہ مائل ہوتا ہے، عورتوں کے بارے میں سوچتا ہے، عورتوں کی خوبصورتی کو، حسن و جمال کو، اور پھر اس طرح کے ان سے میل ملاپ اور جنسی خواہشات، ایسے خیالات اس کے من میں آتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شخص کا پھر حج مبرور نہیں ہوگا۔ حج مبرور اسی بندے کا ہوگا جو اپنے من میں ایسے خیالات بھی نہ آنے دے، ایسی کوئی وہ گفتگو نہ کرے، اس طرح اپنے من کو اور دھیان کو نہ لگائے۔ اس کا مطلب حج حج مبرور اس وقت بنے گا، اور حج مبرور کی جزا جنت ہے۔ تو گویا کہ
جنت کا حقدار آدمی تبھی بنے گا نا جب اس کا من صاف ہو جائے گا، جب اس کی فکر پاک صاف ہو جائے گی، جب اس کے دل کے خیالات جو ہے وہ پاک صاف ہو جائیں گے، تو پھر وہ پاک صاف خیالات والا، پاک سوچ اور فکر والا، پاک دل والا، پاک دماغ والا، پاک نظر والا بندہ جب بن جائے گا، تبھی تو وہ اللہ تعالیٰ کی جنت کا حقدار بنے گا۔ اور اگر انسان کی نظر پاک نہ ہو، سماعتیں پاک نہ ہو، اس کی عقل اور اس کی سوچ فکر پاک نہ ہو، اس کے دل کے میلان اور جذبات اور خیالات اور وہ پاک صاف نہ ہو، تو یہ بندہ تو جنت میں جا ہی نہیں سکتا، چونکہ اس کے اندر غلاظت ہے، اس کے اندر گندگی ہے، اس کے اندر گناہ ہے، اس کے اندر شیطانیت ہے، شیطان کا اثر اس کے اندر موجود ہے، تو یہ بندہ تو جنت کا حقدار نہیں بن سکتا۔ جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا اب اگر یہ بندہ مسلمان ہے، مسلمان گناہگار ہو سکتا ہے، تو مسلمان ہے اور اس کے اندر یہ کبر ہے، تکبر اور غرور ہے، اور اسی حالت میں وہ مر گیا، فوت ہو گیا، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ پھر قیامت کے دن اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور وہ جہنم میں جلے گا، اور جہنم میں اتنا جلے گا، اتنا جلے گا کہ اس کا جو کبر تھا نا، وہ تکبر تھا، وہ ختم ہو جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں بھیجے گا، چونکہ اس نے شرک نہیں کیا تھا، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور قرآن پاک کی آیات سے یہی بات مجموعی طور پر سمجھ آتی ہے کہ امت مسلمہ کا ہر فرد جو ہے، وہ مرد ہے، عورت ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی جنت میں بالآخر چلا ہی جائے گا، شرط ایک ہے کہ اس نے شرک نہ کیا ہو۔ تو اب اس بندے نے شرک نہیں کیا، تو پھر اس کا جو تکبر اور کبر ہے، اس کو پاک صاف کرنے کے لیے اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور جب اس کا وہ کبر پاک صاف ہو جائے گا جہنم میں جل کر، پھر اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ تو اسے پتا چلا، بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب انسان کے دل میں کبر ہے اور یہ برے خیالات ہیں اور بری سوچ اور فکر ہے، تو خاص طور پر پھر یہ جنسی میلان، غیر محرم عورتوں کی طرف میلان اور ان کے ساتھ تعلق وغیرہ وغیرہ یہ ہے، تو وہ بندہ پھر اس کا حج مقبول نہیں ہو سکتا۔ تو حج ہمیں پاک اور صاف کر دے گا ہر لحاظ سے۔ جیسے ظاہری طور پر ہم نے اپنا لباس اتارا، حج میں جو چادریں مرد حضرات پہنتے ہیں، تو ظاہری طور پر اپنا لباس اتارا اور اپنے آپ کو ظاہری طور پر پاک صاف کیا، ایسے ہی اب ہم حاجی اپنے آپ کو باطنی طور پر پاک صاف کرے گا، تو حاجی گویا کہ ہر دو لحاظ سے پاک صاف ہو جاتا ہے، اپنے ظاہری لحاظ سے بھی، اپنے باطنی لحاظ سے بھی۔ ظاہری لحاظ سے اس کا لباس ہو، اس کا جسم ہو، اور اس کی آنکھیں ہوں، اور اس کے ہاتھ پاؤں ہوں، تو یہ سب ظلم سے، زیادتی سے، گناہ سے، نافرمانی سے، نظر بازی سے، غیبت سے، چغلی سے، یہ سب گناہوں سے پاک۔ اور ایسی اس کا جو باطن ہے، اس کا جو اندر ہے، جو اس کی انسائیڈ ہے، وہ بھی کیا ہو جائے گی؟ وہ بھی پاک اور صاف ہو جائے گی۔ تو جب یہ بندہ ظاہر میں ظاہری لحاظ سے پاک ہو گیا، باطنی لحاظ سے بھی یہ کیا ہو گیا؟ پاک ہو گیا، تو پھر یہ بندہ جنت میں جانے کا حقدار بن جائے گا، تو پھر یہ اللہ کی جنت میں داخل ہونے کے قابل ہو جائے گا۔ تیسری شرط یہ ہے کہ آدمی حج کے مناسک اور اس کے واجبات، ہاں، یہ خود ادا کرے۔ اگر کسی نے مثلا اپنے کسی کو بھیجا تو وہ نہیں ہوگا۔ چوتھی شرط یہ ہے کہ آدمی اپنے حج کے دوران ممنوع افعال سے اجتناب کرے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ شہوانی فعل نہ ہو، اور نہ کوئی نافرمانی ہو، اور نہ کوئی جھگڑا۔ اچھا، یہ جھگڑے والی بات ہے نا، اس کو بھی تھوڑا ذہن میں رکھے، کیونکہ بعض لوگ حج یا عمرہ کرنے جب جاتے ہیں، تو وہ مرد ہوں، عورتیں ہوں، تو سب کی شدید خواہش ہوتی ہے کہ ہم حجر اسود کو بوسہ دیں۔ اچھا، اب حجر اسود کے پاس عمومی طور پر یہی دیکھا گیا کہ وہاں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، تو اب اس رش میں اگر ہر بندہ یہ چاہے گا کہ میں حجر اسود کو بوسہ دوں، تو پھر کیا ہوگا؟ تو وہ تو پھر دھکم پیل کرے گا۔ جو دھکم پیل کرے گا، ظاہر بات ہے کسی کا پاؤں کچلے گا، کسی کے اوپر چڑھے گا، کسی کو دھکا لگے گا، کسی کو کچھ، کسی کو کچھ، تو گویا اس نے پھر وہاں پر تو تکلیف دے دی نا، تکلیف دے دی۔
اور اب اگر کسی کو بہت زیادہ کوئی تکلیف پہنچی اور وہ بندہ اس سے تو تکرار پر اتر آیا، تو پھر یہ جھگڑا تو جدال تو ہو گیا۔ تو لہٰذا جو شریعت نے ہمیں آسانی دی ہے اس پر ہی جو ہے عمل کرنا چاہیے کہ حجر اسود کو چومنا کوئی لازمی نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ ہاں، موقع مل جائے بغیر کسی تکلیف مشقت کے، بغیر کسی جھگڑے کے، بغیر کسی کو تکلیف دیے، تو پھر حجر اسود کو چوم لینا چاہیے، بالکل اس کی فضیلت موجود ہے۔ لیکن اگر نہیں تو پھر بندہ اس حدیث پر عمل کرے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے کہ اس کی طرف اشارہ کر کے بندہ گزر جائے، چھڑی کا اشارہ کر دے، ہاتھ کا اشارہ کر دے۔ لیکن پھر بعض لوگ تو چھڑی کو بھی چومتے، نہیں، چھڑی کو بھی نہیں چومنا چاہیے۔ بہرحال یہ آگے جا کر بات آئے گی، وہاں تفصیل سے اس پر ہم بات کریں گے۔ تو بہرحال اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ ممنوع افعال سے اجتناب کرے، اگر وہ ممنوع افعال سے اجتناب کرے گا تو پھر اس کا حج وہ حج مبرور بن جائے گا۔ البتہ حج کے دوران پراگندہ بال اور خستہ حال ہونا شرط نہیں ہے، مطلب کہ انسان نہائے نہیں، غسل ہی مت کرے، بال بکھرے ہوئے ہوں اور وہ بالکل درویش اور ملنگ ٹائپ بندہ بن جائے، نہیں، ایسا نہیں۔ کپڑوں کا میلا کچیلا کرنا اور اس کو یہ سمجھنا کہ بس زیادہ عاجزی پیدا ہو رہی ہے، انکساری پیدا ہو رہی ہے، میں منگتا اور فقیر لگ رہا ہوں تو لہذا میرا حج قبول ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم فرما دیں گے، کرم فرما دیں، ایسی بات نہیں ہے، یہ خیالات درست نہیں ہے۔ لہذا آدمی نہا کر بدن کا گرد و غبار وغیرہ دور کر سکتا ہے، جیسا کہ ایک روایت میں مذکور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حالت احرام میں غسل فرما لیا کرتے تھے۔ ظاہر ہے یہ غسل غسل جنابت نہیں ہوتا۔ اسی طرح حج کے دوران آدمی باعث راحت چیزوں کو بھی استعمال کر سکتا ہے، جیسے کہ ٹھنڈا پانی پی سکتا ہے، اور آج کے دور میں سہولیات موجود ہیں، وہ روم کولر لگا ہو کمرے میں، ٹھیک ہے۔ اور جیسا کہ سعودی عربیہ میں اب تو انتظامات ہوتے ہیں کہ وہ جو حاجیوں کے عرفات میں یا مینا میں خیمے وغیرہ لگتے ہیں، تو وہ ان میں ایئر کنڈیشن لگا ہوتا ہے، تو ٹھیک ہے، تو گاڑی پر بندہ سفر کر لیتا ہے تو ٹھیک ہے۔ تو یہ سہولیات حج مبرور کے منافی نہیں ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ انسان اگر کوئی ان سہولیات سے فائدہ اٹھائے گا اور وہ مشقت میں نہیں پڑے گا تو اس کا حج حج مبرور نہیں بنے گا، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ تو یہ سہولیات ہیں، ان سہولیات سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ بہرحال حدیث سے بہت ساری باتیں معلوم ہوئی۔ ایک تو یہ کہ حدیث میں بڑے بلیغ انداز میں حج اور عمرہ کی ترغیب دی گئی ہے، اور دوسرا یہ معلوم ہوا کہ حج جو ہے عمرہ سے بہرحال افضل ہے، اور یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ عمرہ کو کثرت کے ساتھ کرنے کی ترغیب ہے۔ اس کی دلیل العمرۃ الی العمرۃ کے الفاظ ہیں کہ ایک عمرہ سے دوسرا عمرہ، یعنی جیسے اللہ تعالیٰ موقع دے تو سہولت ہو، آسانی ہو، زیادہ راہ موجود ہو، وسائل ہو، پیسے ہو، تو پھر بندہ بار بار عمرہ کر لے۔ اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ انسان دوسرا عمرہ کب کر سکتا ہے؟ دوسرا عمرہ کب کر سکتا ہے؟ مثال کے طور پر اب جو سعودی عربیہ کے لوگ ہیں ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ تو ان لوگوں کے لیے جو دور دراز کے ملکوں سے جاتے ہیں اور انہیں باقاعدہ جہاز میں بیٹھنا پڑتا ہے، ٹکٹ کرانا پڑتا ہے، پھر وہ ویزا اور پاسپورٹ وغیرہ وغیرہ جو سارے بھی قانونی ہیں، انتظامی یہ معاملات ہیں، تو ان کے لیے مشکل ہوتی ہے۔ مثلا ایک بندہ پاکستان سے، ہندوستان سے، امریکہ، برطانیہ کہیں سے بھی وہ عمرہ کرنے آتا ہے، تو اس کا پیکج ہے وہ 10 دن کا ہے، بھلے 21 دن کا ہے، جتنا بھی، تو وہ بندہ چلا گیا، تو اب وہ کیا کرے؟ تو وہ ہر روز عمرہ کر لے، یا پھر وہ عمرہ جو ہے کچھ دنوں بعد کرے، کب کرے؟ دیکھیں اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ بندہ بار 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 عمرے نہیں کر سکتا، اور دوسرا موقف یہ ہے کہ بار بار عمرے کیے جا سکتے ہیں، چونکہ اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے تو وہ عمرہ کر سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ دو موقف ہیں۔ ہمیں جو بات سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ عمرہ بار بار کیا جا سکتا ہے، چونکہ یہ ایک عبادت ہے اور پھر نفلی عبادت ہے، تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ایسی نہیں ہے جس میں منع کیا گیا ہو کہ عمرہ جو ہے ایک سفر میں ایک دفعہ ہی کرنا ہے اور بار بار نہیں کرنا ہے، تو ایسا نہیں۔ ہاں، ایک یہ موقف ہے، اور دوسرا موقف یہ ہے
کہ بار بار عمرہ نہیں کرنا ہے، ایک بندہ وہاں چلا جائے اور وہاں جا کر پھر بار بار عمرہ کرے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ غیر مشروع ہے۔ تو یہ بہرحال ایک موقف موجود ہے، لیکن ہمیں جو بات سمجھ آتی ہے اور تو وہ یہی بات ہے کہ بھی ایک سفر میں ایک سے زیادہ مرتبہ عمرہ کیا جا سکتا ہے۔ بعض حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ان کا قول ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ یہ ہے کہ عمرہ جو ہے ایک دفعہ جب انسان کر لے تو دوسری دفعہ تب کرے کہ جب اس میں اتنے دن گزر جائیں کہ انسان کے سر پر بال اگائیں، یعنی عمرے میں حلق کروایا جاتا ہے، ٹنڈ کروائی جاتی ہے، مرد حضرات کرتے ہیں۔ تو پھر دوبارہ جب عمرہ کرے گا تو پھر ظاہر بات ہے ٹنڈ کروانی ہے، تو لہذا ٹنڈ پر سر پر بال تو ہونے چاہیے نا۔ تو اس لیے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے، تو ان کا ایک قول ہے، قاعدہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ عمرہ کر لینے کے بعد آدمی دوسرا عمرہ تب کرے جب اس کے سر کے بال اس قدر اگائیں کہ سر کی کھال کی سفیدی وہ چھپ جائے اور سر پر سیاہ بال وہ غالب نظر آنے لگے، تب جا کر آدمی ایک کے بعد دوسرا عمرہ کرے۔ تو یہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا قول ہے، تو یہ ان کی بات ہے۔ تو یہ دوسرا جو نقطہ نظر ہے کہ بار بار عمرہ نہیں کرنا چاہیے، ان کی بہرحال دلیل ہے۔ اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھی عمرہ کرنا اس کا حکم کیا ہے، یعنی کہ یہ فرض ہے عمرہ یا واجب ہے یا مستحب ہے، یہ کیا ہے؟ تو اس بارے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر ابواب العمرہ کے اندر ایک باب قائم کیا ہے، باب وجوب العمرۃ و فضلها، عمرہ کا واجب ہونا اور اس کی فضیلت۔ اور اس میں وہ حضرت عبداللہ بن عمر کا ایک قول لائے ہیں اور حضرت عبداللہ بن عباس کا ایک قول لائے ہیں۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا جو بھی کوئی ہے اس پر ایک حج اور ایک عمرہ واجب ہے، اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا یقیناً عمرہ اللہ کی کتاب میں حج کے ساتھ ذکر ہوا ہے، یعنی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 196 ہے، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اس آیت کی طرف اشارہ ہے کہ حج کے ساتھ ذکر ہوا ہے عمرہ، تو فرمایا اور حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو۔ پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ حدیث لائے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہم نے پڑھی ہے۔ تو بہرحال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عمرہ واجب ہونے کا باب باندھا ہے، گویا ان کے نزدیک ان لوگوں کی بات درست نہیں جو عمرہ کو محض سنت یا مستحب قرار دیتے ہیں۔ اپنی بات کی تائید میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحابہ میں سے حضرت عبداللہ بن عمر کا قول نقل کیا ہے، اس کے بعد حضرت عبداللہ بن عباس کا قول، اور قرآن پاک سے عمرہ کے فرض ہونے کا استدلال ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لفظ اتمو پورا کرو کے ساتھ دونوں کو پورا کرنے کا حکم دیا ہے، اور حکم فرض قرار دینے کے لیے ہوتا ہے۔ یہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے، یہ ان کی فقہ ہے، یہ ان کی سمجھ ہے۔ اور دوسرا ایک حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم کے معلق آثار سے عمرہ کا وجوب ثابت ہو رہا ہے، جبکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی مرفوع حدیث سے باب کا دوسرا جز یعنی عمرہ کی فضیلت ثابت ہو رہی ہے۔ تو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ معلوم ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مذکورہ حدیث سے وجوب کے استدلال کے لیے اس کے بعض طرق کی طرف اشارہ کیا ہے جو جامع ترمذی کے اندر روایت موجود ہے 810 نمبر۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے مرفوع روایت ہے، فرمایا تابعوا بین الحج والعمرۃ فإنہما ینفیان الفقر والذنوب کما ینفی القیر خبث الحدید والذهب والفضة وَلَيْسَ لِلْحَجَّةِ الْمَبْرُورِ ثَوَابٌ إِلَّا الْجَنَّةِ، حج اور عمرہ پے در پہ کرو، لگاتار کرو، مسلسل کرو، کیونکہ وہ دونوں گناہوں کو اور فقر کو اس طرح دور کر دیتے ہیں جس طرح بھٹی لوہے کو، سونے اور چاندی کے میل کچیل کو وہ دور کر دیتی ہے، یعنی کہ بھٹی لوہے، سونے اور چاندی کے میل کچیل کو دور کر دیتی ہے، اور حج مبرور کی جنت کے سوا کچھ نہیں۔
تو یعنی حج اور عمرہ انسان کے گناہوں کو وہ اس سے نکال دیتا ہے، گناہوں سے اس کو پاک اور صاف کر دیتا ہے، جیسے بھٹی لوہے کے میل کو، سونے اور چاندی کے میل کو نکال دیتی ہے۔ تو بہرحال اس سے وہ استدلال کرتے ہیں، اس طرف ان کا اشارہ ہے کہ یہاں بھی حکم ہے جو عمرے کا بھی۔ یہ حدیث دلیل ہے کہ زیادہ سے زیادہ عمرہ کرنا مستحب ہے، اور ان لوگوں کی بات درست نہیں جو کہتے ہیں کہ سال میں ایک سے زیادہ عمرے کرنا مکروہ ہے، یا مہینہ میں ایک سے زیادہ عمرے کرنا مکروہ ہے، اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سال میں ایک سے زیادہ عمرے ادا نہیں کیے، مگر یہ بات اس لیے درست نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات ایک عمل کی فضیلت بیان کرتے تھے، مگر خود اس لیے نہیں کرتے تھے کہ لوگوں کے لیے مشقت نہ ہو۔ کسی عمل کی فضیلت کے لیے آپ کا فعل ہونا ضروری نہیں۔ یہ خلاصہ ہے اس بحث کا جو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں کی ہے۔ جی، ہمارے سبق کی دوسری حدیث ہے جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ حج اور عمرہ عورتوں کا جہاد ہے۔ مرد حضرات تو جہاد کرتے ہیں میدان میں نکل کر، لیکن عورتوں کا جہاد کیا ہے؟ وہ حج اور عمرہ ہے۔ تو روایت ہے، وَأَنْ عَائِشَةَ قَالَتْ قُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهِ عَلَى النِّسَاءِ جِهَادٌ قَالَ نَعَمْ عَلَيْهِنَّ جِهَادٌ لَا قِتَالَ فِيهِ الْحَجُّ وَالْعُمْرَةُ رواہ احمد وابن ماجہ واللفظ لہ واسنادہ صحیح واصلہ فی الصحیح۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ وہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیا عورتوں پر بھی جہاد فرض ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، عورتوں پر ایسا جہاد فرض ہے جس میں قتل و قتال نہیں، اور وہ حج اور عمرہ ہے۔ اس حدیث کو امام احمد اور امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، اور مذکورہ روایت کے الفاظ ابن ماجہ کے ہیں۔ اس حدیث کی اسناد صحیح ہے، اور اس کی اصل صحیح بخاری میں موجود ہے۔ تو اب اس حدیث میں بات آئی عورتوں کے جہاد کی، تو اب یہاں پر جہاد کا مفہوم جو ہے اس کو بیان کرنا ضروری ہے، تو لہذا جہاد کا مفہوم سمجھ لینا چاہیے۔ جہاد جو لفظ ہے یہ جاہد یجاہد مجاہدتن و جہادن سے مصدر ہے۔ جہاد کا لغوی معنی ہے ہمت خرچ کرنا، اور مراد میدان جہاد میں رب تعالیٰ کے دشمنوں کے خلاف قتال میں طاقت لگانا۔ دوسرے زیادہ عام لفظوں میں جہاد کی تعریف یوں کی جا سکتی ہے کہ یہ اعلاء کلمت اللہ، اللہ کی بات کی سربلندی کے لیے ہمت و طاقت خرچ کرنے کا نام ہے، تاکہ یہ عام اور شامل تعریف اصطلاحی جہاد بالقتال کو بھی شامل ہو جائے، اور جہاد بالعلم کو بھی شامل ہو جائے، کیونکہ علم کے ذریعے بیان حق کے جہاد ہونے میں بہرحال کوئی شک نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کے جواب میں نعم فرمایا، تو نعم یہ حرف جواب ہے جس میں سوال کا اعادہ بھی ہوتا ہے، اس لیے یہاں سوال کا اعادہ کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نعم علیہن جہاد لا قتال فیہ، یعنی عورتوں پر ایک ایسا جہاد فرض ہے جس میں قتل و قتال نہیں۔ الحج والعمرۃ، حج اور عمرہ کو عورتوں کے حق میں اس لیے جہاد فرمایا کیونکہ ان دونوں میں ایک طرح کی مشقت ہوتی ہے، جبکہ اس میں اغلب یہ ہے کہ جہاد کی طرح مال کا خرچ کرنا بھی پایا جاتا ہے۔ تو بہرحال اس حدیث میں حج اور عمرہ کی عظیم فضیلت بیان کی گئی ہے کہ عورتوں کے حق میں ان دونوں کو جہاد قرار دیا گیا۔ اب اس حدیث سے کئی باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں۔ نمبر ایک یہ کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین علم کے حصول کے بے حد حریص تھے،
اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ سوال کیا، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ افضل ترین عمل جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ اس لیے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ سوال کیا تھا، کیا عورتیں بھی یہ عظیم ترین فضیلت حاصل کر سکتی ہیں؟ تو اب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جہاد کے بارے میں یہ سوال کرنا، ظاہری بات ہے ان کے دل میں یہ امنگ اٹھی، ان کے دل میں جذبہ تھا، خواہش تھی کہ جہاد اتنا عظیم عمل ہے تو مرد حضرات تو وہ کرتے ہی ہیں، تو وہ تو یہ فضیلت اور درجہ حاصل کریں گے، تو کیا ہم عورتیں بھی یہ درجہ اور فضیلت حاصل کر سکتی ہیں؟ عظیم کام ہم بھی کر سکتی ہیں؟ تو یہاں سے پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہوں، بیٹیاں ہوں، صحابیات ہوں، صحابہ کرام کی بیویاں اور بیٹیاں ہوں، وہ جذبہ جہاد سے سرشار تھی، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے، اللہ کی راہ میں قتال کرنے، وہ اس جذبے سے سرشار تھی۔ جیسا کہ علامہ اقبال نے بڑے ہی خوبصورت انداز میں، جو مومن بندہ ہوتا ہے اس کا جہاد اور قتال کے ساتھ اور شہادت کے ساتھ کیا تعلق ہے، اس کو بیان کیا ہے۔ وہ کہتا ہے، یہ غازی، یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ تو اقبال کہتا ہے کہ دو عالم سے بیگانہ کرتی ہے عجب چیز ہے لذت آشنائی، یعنی کہ ایک مومن بندہ تو یہی سمجھتا ہے کہ اصل زندگی یہ ہے کہ انسان اللہ کے کلمے کو، اللہ کی بات کو، اللہ کی توحید کے علم کو پوری دنیا میں وہ لہرانے اور دین اسلام کو غالب کرنے کے لیے جد و جہد کرتا رہے، اور پھر اس راہ میں وہ اپنی تمام متاع جو ہے، قیمتی سے قیمتی متاع جو ہے، اس کو خرچ کر ڈالے، اس میں روپیہ پیسہ ہو، سونا چاندی ہو، وہ زمین جائیداد ہو، اس میں اولاد ہو، حتیٰ کہ اپنی جان بھی وہ اس راہ میں خرچ کر دے، چونکہ انسان کے پاس مادی لحاظ سے سب سے قیمتی چیز اور سب سے پیاری چیز وہ اس کی اپنی جان ہوتی ہے۔ تو ایک بندہ مومن اللہ کی راہ میں اپنی جان کو بھی وہ قربان کر دیتا ہے۔ تو مسلمان تو اصل میں زندگی کا فلسفہ یہ سمجھتا ہے، اور بلکہ مسلمان کی زندگی کا فلسفہ ہی یہ ہے کہ وہ جینے کے لیے نہیں جیتا، مسلمان جینے کے لیے زندہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ مناسب وقت پر اللہ کے حکم پر اعلاء کلمت اللہ کی سربلندی کے لیے مناسب وقت پر جان دینے کے لیے زندہ ہوتا ہے۔ جیسا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ منہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر، کہ بعض تو وہ ہیں کہ جو اپنے وعدے پورے کر گئے، اور بعض وہ ہیں جو انتظار میں بیٹھے ہیں کہ انہیں کب موقع ملتا ہے کہ وہ اپنی جان کا نذرانہ اپنے رب کے حضور پیش کر سکے۔ یعنی مسلمان اس انتظار میں جیتا ہے کہ مجھے کب موقع ملے گا کہ میں اپنی جان جان آفرین کے سپرد کر دوں۔ اور یہاں سے یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ دو نظریات ہیں زندگی کے بارے میں۔ ایک یہ ہے کہ انسان کو جینے کا سلیقہ زندگی سکھاتی ہے، اور دوسرا نظریہ یہ ہے کہ انسان کو جینے کا صحیح سلیقہ، شعور، وہ موت سکھاتی ہے۔ جو انسان صحیح معنوں میں مرنا سیکھ لیتا ہے، وہ اس کو جینے کا صحیح ڈھنگ آ جاتا ہے۔ اسی لیے ایک بہت ہی خوبصورت شعر ہے جس میں شاعر کہتا ہے کہ فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا۔ یعنی جینے کا سلیقہ اسی کو آئے گا جس کو صحیح معنوں میں مرنا آتا ہے۔ تو بعض لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ زندگی
संवारने का ढंग आ जाए, जिंदगी जीने का ढंग आ जाए, नहीं। दूसरा फलसफा ये है कि इंसान को सही मरने का ढंग आ जाए। जिसको सही मरने का ढंग आ जाएगा, उसको जीने का सही ढंग खुद ब खुद आ जाएगा। चूंकि चूंकि सही जिंदगी के लिए, असली जिंदगी के लिए वो मरना पड़ता है। इसीलिए एक और शेर में कहा ना, यही एक बात है जो तुम में हम में फर्क करती है। यही एक बात है जो तुम में हम में फर्क करती है, कि तुम तो मौत से डरते हो, हमसे मौत डरती है। यहां पर एक बात और समझ लीजिए, बात आई है तो इसलिए कह देता हूं। वो ये है कि बाज लोग कहते हैं ना कि ये बंदा मौत से लड़ रहा है। यानी कोई बंदा बीमार हो जाता है और या किसी, अल्लाह ना करे, मूजी मर्ज में मुब्तला हो जाता है, या उसका कोई एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, तो लोग कहते हैं कि ये बंदा किससे लड़ रहा है? मौत से लड़ रहा है। और फिर वो बंदा सेहतयाब हो जाता है तो लोग कहते हैं कि ये मौत से लड़ा जीने के लिए, और ये सेहतयाब हो गया। बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक और जुमला सुने। एक ही है कि बाज लोग वो हैं जो जिंदगी से लड़ते हैं मौत के लिए। वो जिंदगी से लड़ते हैं मौत के लिए, मरने के लिए। और कुछ लोग वो होते हैं जो मौत से लड़ते हैं जीने के लिए। ये दोनों अलग अलग फलसफे हैं, दोनों अलग अलग नजरिए, दोनों की अलग अलग बुनियाद है। ये दोनों अलग अलग फलसफे हैं। अब जो बंदा मौत से लड़ता है जीने के लिए, मौत से लड़ता है जिंदगी के लिए, उसकी सोच फिक्र और जिंदगी का रंग ढंग बिल्कुल अलग होगा। एक बंदा वो है जो जिंदगी से लड़ता है मौत के लिए, मरने के लिए। उसकी जिंदगी का जो रंग ढंग है, उसके तौर तरीके जो हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे। अब कुरान पाक और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में इस चीज के दलाइल मौजूद हैं। जैसा कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, लवदित्तु अन उक़्तल फी सबीलिल्लाहि सुम्मा उहया सुम्मा उक़्तल सुम्मा उहया सुम्मा उक़्तल। फरमाया, मुझे कसम है उस रब की जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, मैं चाहता हूं मुझे कत्ल किया जाए, फिर जिंदा किया जाए, फिर कत्ल किया जाए। तो इसका मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार कत्ल होने की ख्वाहिश कर रहे हैं। और दूसरा ये कि गजवाए ओहद में बहुत सारे मुसलमान शहीद हुए थे। और अब ये मफहूमन मुख्तसरन अर्ज कर रहा हूँ, कुरान पाक में इसका तज़किरा मौजूद है कि अल्लाह ताला ने शोहदाए ओहद जो है उनसे मुकालमा किया और फिर उनसे पूछा कि तुम्हारी कोई ख्वाहिश? उन्होंने कहा, या अल्लाह कोई ख्वाहिश नहीं, बस सब कुछ तूने अता कर दिया, तो जो हम चाहते थे वो हमें मिल गया, जो हमसे वादे किए गए थे वादे पूरे हो गए, जन्नत मिल गई और वो सारी नेमतें वो मिल मिल चुकी हैं। तो फिर अल्लाह पाक उनसे फिर पूछेंगे, भाई फिर भी तुम्हारी कोई ख्वाहिश हो, कोई ख्वाहिश हो तुम्हारी, फिर भी बताओ। अब जाहिर बात है अल्लाह रब्बुल आलमीन पूछ रहे हैं, तो कोई बात ना बताना तो ये भी सूए अदब में आ सकता है। तो फिर वो जब अल्लाह के सामने बात कहेंगे तो क्या कहेंगे? वो कहेंगे, या अल्लाह, अगर अब कोई ख्वाहिश हमने करनी ही है, उसके बगैर छुटकारा नहीं ही है, तो या अल्लाह फिर हमारी ख्वाहिश ये है कि तू हमें दुनिया में एक मर्तबा फिर भेज और हम फिर दोबारा शहीद हों, यानी कि शहादत का मजा हम फिर चखें। वो शोहदा क्या कह रहे हैं कि अल्लाह दुनिया में भेज, इसलिए नहीं कि हम जीना चाहते हैं, नहीं, इसलिए कि हम मरना चाहते हैं और तेरे लिए मरना चाहते हैं और शहादत की मौत मरना चाहते हैं। तो इसका मतलब जो मजा और जो लुत्फ तेरी राह में तेरे लिए मरने में है ना, वो जीने में नहीं है। ये बात, तो यही बात मैं आपको समझा रहा हूं। और अब सारी बात का खुलासा करते हुए आज के हालात हाजरा पर इसका हम इंतबाक करें कि बताइए कि दुनिया में आज मुसलमानों की क्या हालत?
उम्मत मुस्लिमा कितनी बड़ी तादाद में दुनिया में एक नहीं 1.5 अरब मुसलमान हैं। दुनिया में 1.5 अरब मुसलमान यानी 150 करोड़ मुसलमान। अच्छा, 150 करोड़ मुसलमान हैं। तो क्या उम्मत मुस्लिमा का दुनिया में कोई वकार है, कोई इज्जत है? दुनिया में कोई वकार, कोई इज्जत, इनको कोई अहमियत देता है? पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा इस वक्त जलील कौन है, मकहूर कौन है, मजलूम कौन है, बेचारे कौन है, जुल्म किस पर हो रहा है, किसकी मस्जिदें गिराई जा रही हैं, किन के बच्चे कत्ल किए जा रहे हैं? तो वो आपको एक नाम मिलेगा, वो है मुसलमान। अगर यकीन ना आए तो फलस्तीन की मौजूदा सूरत हाल देखी। क्या आपने गजा के हालात नहीं देखे? गजा की क्या सूरत हाल है, वहां की इमारतें खंडर बन चुकी हैं। कितने वो लोग हैं जो अभी मलबे तले दबे हुए हैं। तकरीबन जो मीडिया बता रहा है वो 15,000 से ज्यादा शोहदा हैं। उनमें बेशतर बच्चे हैं, औरतें हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, मरीज थे, अस्पतालों में थे, घरों में थे। इतने मुसलमान कत्ल हो गए और हजारों की तादाद में वो जख्मी है और लाखों की तादाद में वो बेघर हो चुके हैं। और जुल्म पर जुल्म ये है कि अब इतना सारा जुल्म हो रहा है और दुनिया भर में जो इंसानियत के नाम पर तंजीमें बनी हुई हैं, जो इंसानियत का नाम लेती हैं, वो सारी की सारी खामोश है। माँ सिवाय चंद मजम्मती बयान देने के अलावा वो कुछ भी नहीं कर सक रहे। और गजा के लोगों पानी मांगते पानी नहीं मिलता, रोटी मांगते रोटी नहीं मिलती, दवा मांगते दवा नहीं मिलती, कोई कुछ भी नहीं कर सकता। अब अगर मैं ये कहूं उम्मत मुस्लिमा इतनी बेचारी है, बावजूद इसके एक 1.5 अरब है ये, 56-57 इस्लामी मुल्क हैं ये, और 56-57 इस्लामी मुल्कों की अपनी रियासत है, बादशाहत है, इनके पास दौलत है, तेल है, इनके पास वसाइल है, जोग्राफिया है, ये सभी कुछ है इनके पास। लेकिन जब इसराइल कह देता है कि गजा में, फलस्तीन में कोई चीज दाखिल नहीं होगी, तो पूरी उम्मत मुस्लिमा 1.5 अरब मुसलमान मिलकर पानी की एक बोतल उन तक नहीं पहुंचा सकते, एक बुखार की गोलियों का पत्ता नहीं पहुंचा सकते, एक खांसी का सिरप नहीं पहुंचा सकते, वो पायोडीन नहीं पहुंचा सकते जो जख्मों पे लगा ली जाए। तो उम्मत मुस्लिमा का वजूद कहाँ गया? कहाँ गए हमारे अरब? कहाँ गए हमारे शहजादे? कहाँ गए हमारे और मुल्क? कहाँ गया हमारा एटम बम? कहाँ गई हमारी फौजें? पूरी उम्मत मुस्लिमा का तो ये हाल है। ये हाल हमारा क्यों हुआ? आज हम इतनी बेबसी की तस्वीर जो बन गए, और किससे मदद मांग रहे हैं हम मदद मांग रहे हैं अमेरिका से, जंग बंद करवाओ, जंग बंद करवाओ, जंग बंद करवाओ, बरतानिया से, फ्रांस से, यूरोप से, इन ममालिक से। ऐसा क्यों हो गया? क्या वजह है? वजह यही है कि हमारे अंदर से जिहाद खत्म हो गया। अम्मा जी आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा को देखिए ना, वो जिहाद की बात कर रही हैं। आज कितनी माएँ हैं, कितनी बहनें हैं, कितनी बेटियां हैं, वो जो जिहाद की बात करती हों। कितनी माएँ हैं जो अपने बेटों को इसलिए खिला पिला रही हों, जवान कर रही हों, दूध पिला रही हों, उनकी सेहत बना रही हों कि मेरा बेटा जिहाद करेगा, उम्मत मुस्लिमा के लिए लड़ेगा, मस्जिद अक्सा के लिए लड़ेगा, इला कलिमतुल्लाह के लिए लड़ेगा। कौन है माँ? किसके दिल में जज्बा है? हाँ, माँ ये तो सोचती है मेरा बेटा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, अच्छा खाए कमाए, वो अमीर आदमी बन जाए, उसकी शादी हो जाए, उसके पास दौलत हो, ऐसा घर हो, ये सारी चीजें। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये कोई ख्वाहिश करना कोई बुरी बात है, मैं तो ये नहीं कह रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि इसके साथ साथ ये दूसरी सोच क्यों खत्म हो गई हमारी, जहाँ ये सोच है हलाल तरीके से माल कमाना, जिंदगी गुजारना, घर बार बनाना, अच्छा खाना पीना, कोई बुराई नहीं है, कबाहत नहीं है इसमें। मैं कब कह रहा हूँ रहबानियत इख्तियार कर लो, कब कह रहा हूँ कि शहरों से जंगलों में निकल जाओ, मैं कब कह रहा हूँ कि जदीद वसाइल जरा इस्तेमाल ना करो, मैं तो नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूँ इस सब के साथ साथ क्या होना चाहिए? जज्बा जिहाद भी तो होना चाहिए ना। तो जब हमारे अंदर जज्बा जिहाद था, उस वक्त हम थोड़े थे, लेकिन उस वक्त हम बाइज्जत थे, हम बाइज्जत थे। हमारी हालत ये क्यों होगी? रसूलुल्लाह सल्लम की एक हदीस सुन लीजिए, फिर हम अपने असल सबक की तरफ आ जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस ये है, इज़ा तबायअतुम बिल ईना व अखज़तुम अज़नाब अल बकर व तरकतुमुल जिहाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
हत्ता तरजिउ इला दीनिकुम। फरमाया जब तुम सूदी कारोबार शुरू कर दोगे, बैलों की दुमें पकड़ कर खेती बाड़ी में लग जाओगे, व तरक तुमुल जिहाद, और तुम जिहाद छोड़ दोगे, अल्लाह ताला तुम पर जिल्लत मुसल्लत कर देगा। और ये जिल्लत उस वक्त तक तुम पर मुसल्लत रहेगी जब तक तुम अपने दीन की तरफ लौट नहीं आते। यानी जो चीज तुमने छोड़ी थी ना, उसकी तरफ लौट नहीं आते। तो क्या चीज छोड़ी थी? वो छोड़ी थी हमने जिहाद, तो गोया जिहाद को दीन कहा गया। लिहाजा जिहाद की तरफ लौट आओ, दोबारा जिहाद करो, अल्लाह ताला जिल्लत खत्म कर देगा। एक दूसरी हदीस ये है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक वक्त आएगा कि जब पूरी दुनिया मुसलमानों पर ऐसे टूट पड़ेगी जैसे भूखे दस्तरखान पर लगे खाने पर टूट पड़ते हैं। सारे ही हमला कर देंगे, और बाज रिवायत में तो ये आता है वो दावत देंगी, जैसे खाने पर दावत देते हैं ना, आ जाओ अभी खाना लग गया है, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, खाना खा लो। ऐसी कुफार जो है वो दावत देंगे मुल्कों को, भाई तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ। और ये हो चुका है। ये कब हुआ था? जब खिलाफत उस्मानिया को तोड़ा गया था, उस वक्त कुफार ने दावत दी थी कि आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। और फिर ये बात भी तय हो चुकी थी, फला फला मुल्क बरतानिया लेगा, फला फला मुल्क फ्रांस लेगा, फला फला मुल्क अमेरिका लेगा, फला फला मुल्क जो है वो जो रशिया लेगा। ये सारी बंदर बांट भी हो चुकी। तो ये सारे मनाजर इस चश्मे फलक ने, इस जमीन ने, सूरज चांद सितारों ने, ये सारे देख लिए हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस बयान फरमाई थी। बहरहाल उस वक्त जब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात इरशाद फरमाई तो सहाबा कराम ने बड़ा अजीब सा महसूस किया कि अल्लाह के रसूल, ऐसे कैसे हो सकता है? क्या हम उस वक्त बहुत थोड़े होंगे? नाहनु यौम इज़िन कलील, हम थोड़े होंगे? आपने फरमाया बल अंतुम कसीर, नहीं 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 नहीं, तुम थोड़े नहीं होगे, तुम तादाद के लिहाज से, गिनती के लिहाज से बहुत ज्यादा होगे। लेकिन तुम्हारी हैसियत क्या होगी? तुम्हारी हैसियत बस ऐसी ही होगी जैसे जब सैलाब आता है ना, पानी आता है, उसके आगे घास फूस तिनके जो हैं वो आगे काफी बड़ी तादाद में वो जमा हो जाते हैं, लेकिन पानी उन्हें धकेलता हुआ ले जाता है। वो इतने सारे तिनके मिलकर भी पानी नहीं रोक सकते। ऐसे ही उम्मत मुस्लिमा तादाद के लिहाज से बहुत ज्यादा होगी, लेकिन इनका कोई वजन नहीं होगा। ये उन घास फूस के तिनकों की मानित बेवजन होंगे जो सैलाब और पानी के आगे आगे तैरते भागते चले जाते हैं। साहबा करम ने फिर सवाल किया कि जी ऐसा क्यों होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा इसलिए होगा कि उस वक्त मुसलमानों में एक बीमारी लग जाएगी, और उसका नाम है वहन। वाव दो चश्मी है और नून, वहानुन, वहन होगा उनमें। सहाबा कराम ने फिर सवाल किया अल्लाह के रसूल ये वहन क्या बला है, ये क्या होता है वहन? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हुब्बु दुनिया व कराहियतुल मौत। वहन कहते हैं दो चीजों का मुरक्कब, दो चीजों से मिलकर वहन बनता है। नंबर एक, दुनिया की मोहब्बत, और मौत से नफरत। उस वक्त मुसलमान दुनिया के दिलदादा हो जाएंगे और मौत से नफरत करेंगे। ये जीना चाहेंगे, मरना कोई नहीं चाहेगा। तो ये जो कैफियत है ये एक फिक्री कैफियत का नाम है, ये बातनी कैफियत का नाम है, ये एक रोग है, बीमारी है। और आज उम्मत मुस्लिमा में आप भी शामिल है, मैं भी शामिल हूं। तो लिहाजा ये हम सब में ये बीमारी है। हम जीना चाहते हैं, मरना नहीं चाहते। हम जीना चाहते हैं, अल्लाह के लिए जान देना नहीं चाहते। हम जीना चाहते हैं, जिहाद करना नहीं चाहते। हम जीना चाहते हैं, इस्लाम के लिए लड़ना नहीं चाहते। तो ठीक है, फिर जब हमारी ये कैफियत हो गई है तो इस हदीस ने तो फिर सादिक आना ही है। तो आज इसीलिए हमारी दुर्गत बन रही है। कभी देखे कश्मीर में जुल्म हो रहा है, कभी फलस्तीन में जुल्म हो रहा है, कभी अराकान में, कभी बर्गमा में, कभी अफगानिस्तान में, कभी इराक में, कभी शाम में। ये सारी आग लगी हुई है, कहाँ लगी हुई है? आप सोच सकते हैं इस वक्त कोई काफरों का मुल्क हो, यूरोप का कोई मुल्क हो, वहां पर ऐसे जंग हो रही हो? सोच सकते हैं आप? नहीं। 7 बर्रे आजम है, 7 बर्रे आजमों में से सारा कुछ एशिया में हो रहा है। तो इसका मतलब यही तो सबसे ज्यादा मुसलमान है। तो ये हमारी जो दुर्गत बन रही इस वक्त इसलिए हो रही है कि अम्मा जी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जो सवाल किया था ना कि जी हम पर भी जिहाद है। तो ये जो जज्बा है ना खवातीन का पूछना, जिहाद का दिलचस्पी लेना, और मसाइल पूछना जिहाद का, फिर जिहाद के लिए फिर अपने आप को तैयार करना, बावजूद इसके कि औरत है, फिर अपने बच्चों को तैयार करना, उनमें जज्बा पैदा करना, तो इसकी आज जरूरत है, शदीद जरूरत है। तो बहरहाल
اما جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ پوچھا تھا، یہ سوال کیا تھا کہ عورتیں بھی جہاد کریں گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کا جواب دیا کہ ہاں، ان کا جہاد ایسا ہے، اس میں وہ قتال نہیں ہے، اور اس میں وہ کیا ہے، وہ حج اور عمرہ ہے۔ تو بہرحال اس سے یہ معلوم ہو گیا کہ اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سوال کیا تھا، کیا عورتیں بھی یہ عظیم ترین فضیلت حاصل کر سکتی ہیں؟ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا۔ تو جہاد کی تعبیر میں، اب کتاب الحج ہے، پھر حج میں پھر جہاد کا ذکر ہے، تو جہاد کی تعبیر میں حاجیوں کو اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ ان کو حج کے دوران آئندہ چل کر متعدد دشواریوں، مشقتوں اور تکلیفوں سے سابقہ پڑے گا۔ جیسے میدان جہاد میں مشکلات سے سامنا ہوتا ہے، ایسی حاجیوں کو بھی مشکلات سے سامنا کرنا پڑے گا، لہٰذا وہ ان دقتوں اور مصائب کو جھیلنے کے لیے خندہ پیشانی سے وہ تیار ہو جائیں۔ جی، یہیں تک آج ہمارا سبق ہوگا، وقت تمام ہوا۔ تو اب اگر پچھلا جو سبق تھا ہمارا، اس میں بھی سوال و جواب آپ کے نہیں ہوئے تھے، تو اب آج کے بھی اور پچھلے سبق کے بھی جو سوالات ہیں جو آپ پوچھنا چاہیں، تو ایک تو حج عمرے سے متعلق، یا پھر جو ضمناً جو کچھ جہاد کی بات آ گئی اس حوالے سے، تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی، کوئی سوال ہے تو پوچھ لیجیے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی، آواز ابھی تک نہیں آ رہی ہے آپ کی۔ اب آواز آ رہی ہے میری؟ ایک منٹ۔ جی السلام علیکم، بولیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ جی صاحب اب آواز؟ آواز جی اب الحمد آواز للہ۔ ٹھیک۔ سوال ہے کہ کیا حج کے لیے عورت اکیلے جا سکتی ہے؟ ہاں جی، حج کے لیے کوئی عورت اکیلے نہیں جا سکتی، وہ اپنے محرم کے ساتھ جائے گی۔ بغیر محرم کے اگر جائے گی تو اس کا حج نہیں ہوگا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں ایک صحابی تھے، انہوں نے اپنا نام لکھوا دیا تھا کہ وہ جہاد پر جا رہے تھے، تو انہوں نے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ جی میری بیوی حج کرنے جا رہی ہے، تو آپ نے اس سے کہا کہ تم اس کے ساتھ جاؤ۔ تو اس صحابی نے پھر اپنا نام مجاہدین سے کٹوایا جو جہاد میں جانے والے لوگ تھے، اور پھر وہ اپنی بیوی کے ساتھ وہ گیا۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ کتنا ضروری ہے ایک عورت کا اپنے محرم کے ساتھ جانا۔ اب دیکھیے، ایک طرف جہاد کے لیے لوگ جا رہے ہیں تو وہ بہت اہم کام ہے، دشمنوں سے لڑنا ہے، تو وہاں تو بندے بندے کی ضرورت ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس صحابی کو بغیر کس چیز کی پرواہ کیے حکم دیا کہ جاؤ اپنی بیوی کے ساتھ تم۔ تو لہذا اس واقعے سے یہ پتہ چلا کہ کوئی عورت بغیر محرم کے حج کے لیے، عمرے کے لیے نہیں جا سکتی ہے۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ صاحب۔ وہ پوچھ رہی ہیں کہ اگر عورت اپنی ماہواری پہ ہو تو، اور وہ وہاں عمرہ کے لیے ہو یا حج کے لیے، تو کیا وہ صرف طواف کر سکتی ہے؟ یعنی طواف نہیں کر سکتی؟ ہم، جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جب حجت الوداع میں حضور پاک کے ساتھ گئی تھیں، تو ان کو یہ واقعہ پیش آ گیا، ان کو حیض آ گیا، تو وہ تو رونے لگی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم طواف کے علاوہ سارے کام کر لو، تو عورت اس حالت میں طواف نہیں کر سکتی۔ جی جی
अब वही वाला सवाल है अकेले जाने पे, क्योंकि वो सऊदी हुकूमत ने 45 प्लस की औरतों के लिए कह दिया है ना, तो ये सवाल पूछ रही हैं कि अच्छा फिर क्या हम ग्रुप में चले जाएँ? अगर महरम नहीं है और उनका बहुत दिल है कि वो जाना चाहती हैं हज करने, उम्रा करने, तो वो क्या करें? ग्रुप में चली जाएँ फिर? नहीं, अगर 100 औरतें, 1000 औरतें भी मिल जाएं, एक ग्रुप बन जाए, तो वो तो गैर महरम ही रहेंगी। अगर एक में कुछ मर्द भी हैं, कुछ औरतें भी हैं, और इसमें वो चली जाती है, तो वो तो बगैर महरम के सफर कर रही है। और फिर जो ये उम्रा वाले लोग होते हैं ना, जो हज उम्रे का काम करते हैं, कंपनी बनाई होती हैं, वो फिर आर्जी तौर पर किसी को वैसे ही किसी का खामद बना देते हैं, किसी औरत को किसी के साथ अटैच कर देते हैं, सिर्फ कागजी कार्रवाई के लिए। तो ये तो हम सिर्फ लोगों को धोखा दे रहे हैं, वगरना शरीयत के मुताबिक तो वहाँ कोई किसी का महरम है ही नहीं ग्रुप में। तो लिहाजा वो ग्रुप की शक्ल में भी नहीं जा सकती, बिल्कुल नहीं जा सकती। शेख साहब अब वो देखिए, अब हुँ, ख्वाहिश का होना अलग बात है। दिल बहुत चाह रहा है बंदे को जाने के लिए, लेकिन अब उसकी शराइत भी तो पूरी करनी है ना। तो अब ये भी सब्र है। यानी कि एक बंदा अब ये कहता है, जी मैंने नमाज तो पढ़नी है, लेकिन अब मेरा दिल बहुत चाह रहा है मैं नमाज पढ़ूं, लेकिन अब उसने वुजू किया ही नहीं है, बगैर वुजू के जानबूझकर नमाज पढ़ रहा है। तो अब ये उल्टा वो गुनाहगार होगा, क्योंकि वो बगैर वुजू के जानबूझकर जो नमाज पढ़ रहा है, तो अब वो तो गुनाहगार होगा। ऐसे अभी इस खातून को पता है कि मुझे महरम के बगैर हज के लिए नहीं जाना है, इजाजत नहीं है, किसी सूरत इजाजत नहीं है, लेकिन अब इसके बावजूद वो कहती नहीं मैंने जाना है, मेरा दिल चाह रहा है, बड़ी ख्वाहिश है, आरज़ू है, पता नहीं जिंदगी रहे ना रहे। भाई, इसका मतलब फिर आप अल्लाह के उस हुक्म की तो परवाह ही नहीं कर रहे। हज तो बाद में होगा, उम्रा तो बाद में होगा, पहले ये बताओ अल्लाह का ये हुक्म मान रहे? नहीं मान रहे, तो क्यों नहीं मान रहे? क्या समझते हैं आप? तो इसका मतलब नहीं, ठीक नहीं है ये जी। ये भी है ना कि सऊदी हुकूमत ने कह दिया 45 प्लस की औरतें जा सकती हैं। देखिए जी, अब जो सऊदी हुकूमत ने कहा, मैंने पहली बात तो वो उनका कोई फतवा पढ़ा नहीं, तो अब मैं उसको, अगर फतवा कोई हो तो मैं पढ़ूं, तो फिर उसको मैं देखूं। अब 45 प्लस का मतलब क्या? 45 साल के ऊपर की जी। औरतें। जी, तो जी। 45 साल के ऊपर की जो औरतें हैं, तो भाई वो औरतें इतनी उम्र रसीदा नहीं होती। मतलब कि वो जो आता है ना कुरान पाक में, कि जो औरतें उनकी माहवारी बंद हो गई हो और बड़ी उम्र की औरतें हो गई हो, तो जिनसे अब कोई जिना वगैरह का ऐसे कोई खतरा नहीं है, या उसकी तरफ इतना हुस्न जमाल बाकी नहीं है कि मर्द उसकी तरफ मायल हो जाए, तो वो पर्दा ना भी करे तो खैर है, तो वो अल्लाह का हुक्म है। लेकिन अब ये बताएं, 45 की जो औरतें हैं, 45 साल, 47 साल, 50 साल की औरत, क्या 50 साल की औरतें शादी नहीं करती? करती हैं। क्या 50 साल की सारी औरतें ऐसी हो जाती हैं कि उनका वो रंग रूप और जेबो जीनत इतनी ऐसी हो जाती है कि उनकी तरफ देखता भी नहीं है? क्या उनके 45 50 साल की औरतों में खुद ये ख्वाहिश बिल्कुल खत्म हो जाती है, वो किसी मर्द की तरफ मायल ना हो? या कोई मर्द इस 50 साल की औरत की तरफ मायल ना हो? क्या ऐसा होता है? नहीं होता ऐसा। तो वो तो जाकर कोई उम्र रसीदा खातून हो जाए, कोई 80 साल, 90 साल की, बस हाँ, वहां पर ना उस औरत के दिल में कोई ख्याल आएगा, ना उसकी तरफ देखकर किसी मर्द को कोई ख्याल आएगा, ऐसा वैसा। तो वो तो वो भी पर्दे की हद तक, वो उसके लिए मैं हज का तो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं तो एक मसला बता रहा हूँ। लेकिन अब ये 45 50 साल का बहरहाल, ये मुझे तो समझ नहीं आ रही बात कि उन्होंने फतवा दिया है, क्या फतवा दिया है, किस बुनियाद पर दिया है, किसने फतवा दिया है। वो तो मैं देखूंगा तो फिर कोई समझ सकता हूँ, शेख साहब वगरना फतवा मैं। नहीं है, फतवा नहीं है। हाँ, ये हाँ। ट्रैवल ट्रैवल के लिए उन्होंने ये किया, उन्होंने सहूलतें दी हैं वीज़ा वीज़ा ऑफिस वगैरह से। अच्छा, तो इसका फतवा मतलब नहीं है। वीजा ऑफिस का है ना ये? तो फिर वो जी, जी। शरी अहकाम तो नहीं ना बता रहे नहीं, वो नहीं, को नहीं, हज। नहीं, हाँ, फतवा हज नहीं। उम्रे। हाँ, नहीं नहीं, तो वो तो फिर ठीक नहीं है। हाँ, हुँ। इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि वहां से ऐसा फतवा कैसे आ सकता है? जी, अब पूछ रही हैं आप क्या करें अब जब कोई महरम साथ जाने को है नहीं, बस सबर तो करे, मैं क्या करूँ? सबर करे, उस पर हज फर्ज ही नहीं है। वो हुँ। सबर करे, उस पर हज फर्ज ही नहीं। जैसे हज की शुरूत बताई, तो उनमें से ये है ना कि भी वो उसका महरम होगा तो करेगा। जिस औरत के पास करोड़ों अरबों रुपए हैं, लेकिन उसके साथ जाने के लिए कोई मर्द नहीं, उस पर हज फर्ज नहीं है। वजह कि हज हुँ। की शराइत पूरी नहीं हो रही, उसका कोई महरम नहीं है। हाँ, या तो वो किसी को अपना महरम बना ले, किसी को अपने साथ ले जाए।
किसी भतीजे को, भांजे को, भाई को, मामू को, किसी को ले जाए तो वो फिर उसके साथ जाके वो कर रहा है। लेकिन जब तक वो महरम नहीं होगा तो उस पर हज फर्ज ही नहीं है। तो उसकी ख्वाहिश जितनी मर्जी हो, लेकिन शरीयत के अपने असूल हैं। जी। जी, शेख साहब आपने कहा था कि कई दफ़ा भी उम्रा कर सकते हैं जाके, तो अब क्या वो मस्जिद आयशा जाएँगे नहीं, इहराम के लिए, मीक़ात के लिए, नहीं, जब ये जो एक दफ़ा? मौकफ है ना, दूसरा कर सकते हैं। देखें, वो अपनी जो रिहायश गाह है ना, होटल है। हुँ, मसलन जहाँ पे जाकर हम रिहायश इख्तियार करते हैं, जो होटल होता है, उनका ठहरने का मुकाम वही है। हुँ, लिहाजा वहां से ही वो एहराम बांधेंगे और एहराम बांध के वो उम्रा कर सकते हैं। अब इसकी दलील क्या है? इसकी दलील ये है कि जो लोग हज तमत्तो करते हैं, मसलन एक बंदा पाकिस्तान, हिंदुस्तान, कहीं से भी वो हज तमत्तो करने के लिए चला गया, हुँ, तो अब जाकर वो कहाँ ठहरता है? अपने होटल में। तो उसने उम्रा किया, उम्रा करके अपने होटल में ठहर गया। अब बताओ, 8 तारीख को वो कहाँ से एहराम बांधता है हज का? अपने होटल से ही, या वो मस्जिद आयशा जाकर? हुँ, मतलब तयशुदा बात है, अपने होटल से ही बांधता है। सारे हाजी वहां थोड़ी जाते हैं। हुँ, तो इसका मतलब वो अपने होटल से ही बांधता है, हालांकि ये लोग बाहर से गए ना। तो इसका मतलब जो बंदा वहां जाकर होटल में रहता है, वो होटल बुनियादी तौर पर उसकी रिहायश और बन गई है। वो तो वो अपनी रिहायश गाह से ही वो एहराम बांध कर वो उम्रा कर सकता है। जी। जज़ाकल्लाह ख़ैर। पूछ रही हैं कि क्या मदीना मुनव्वरा के होटल से उम्रा की नियत कर सकते हैं? हाँ, कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। मतलब जैसे कुछ दिन होते हैं मक्का में रहता है, कुछ मदीना में, तो मदीना से वापसी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे लगता है कि शेख साहब की इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम हो गया है। तो इंशाल्लाह क्वेश्चंस नेक्स्ट वीक कंटिन्यू करेंगे। मैं क्लास एंड कर देती हूँ। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।